बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं आपके हफ्ते के हवाले से। हफ्ता जो चलेगा 25 जून से लेकर तो 2 जुलाई तक, 25 जून से लेकर तो जो 2 जुलाई तक चलेगा। इस हफ्ते में ईद भी आ रही है। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। चूँकि हमें रिकॉर्ड पहले करना पड़ता है इसलिए हम ईद की तैयारी पहले ही करके बैठ गए हैं। सो आप सबको लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। ये जो हफ्ता है, इस हफ्ते की जो हेडलाइन है वो है मरकरी का घर बदलना, मरकरी का कैंसर में आ जाना। सन पहले से वही है और अब मरकरी भी वहाँ चला जाएगा। और मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि मरकरी की ट्रांजिट जो है ये हालात पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती है, बिकॉज ये बेसिकली प्लैनेट ऑफ कम्युनिकेशन है। जब प्लैनेट ऑफ कम्युनिकेशन रेट्रोग्रेड होता है या घर बदलता है तो उसका इफेक्ट पूरी सोसाइटी पर होता है, बिकॉज कम्युनिकेशन इज़ द बेसिक थिंग। तो यहाँ पर जब सन के साथ मरकरी आ गया तो कम्युनिकेशन में कैंसेरियन थोड़ा सा कलर आ जाएगा, थोड़ा सा पॉजिटिव हो जाना, थोड़ा सा मूडी हो जाना, थोड़ा सा ओवर प्रोटेक्टिव हो जाना। और उसके साथ साथ जो बाकी के हालात हैं हमारे, जो ओवरऑल जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, कंट्री के हालात, मैंने आपको बताया था कि जून का महीना जो है ये बहुत ज़्यादा इवेंटफुल किस्म का आपने देखा कि रहा। अभी भी बहुत सारे दिन बाकी हैं। तो ये दिन जो हैं, ये जून, जुलाई, अगस्त, ये 3 महीने जो हैं ये हमारे इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर और हमारे इंफरादी लेवल, हमारे इंफरादी इंडिविजुअल ज़िंदगी के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। सो इनमें केयर की ज़रूरत है। और ये जो हफ्ता है ना, ये वाला, इस हफ्ते में सबको एक केयर करनी है कि रैश नहीं होना। कोई अचानक फैसला, कोई अचानक किसी आपने बचने की कोशिश करनी है। कुछ एंगल्स इस हफ्ते के इस तरह के हैं, मार्स और जो यूरानस है वो एक्टिव भी हैं और स्क्वायर में भी आएंगे। तो ये जो हफ्ता है इस हवाले से हम किसी बड़े रैश किस्म के अचानक किस्म के फैसले को एक्सपेक्ट कर सकते हैं और जो कि बैकफायर कर जाए। सो आपने बचना है। ये बैकफायर का जो वर्ड है इसको याद रखना है, इससे बचना है। और ये वर्ड जो है ये हमारी नेशनल पॉलिटिक्स में भी आपको लगेगा कि कुछ चीज़ें बैकफायर करती हैं। सो अब शुरू करते हैं इंडिविजुअल साइंस के हवाले से। सबसे पहले एरीज़। हमारे एरीज दोस्त जो हैं उनके लिए जब ये मरकरी आ गया इनके चौथे घर में और सन भी वहाँ पर मौजूद है और उसके बाद जो बाकी प्लानिटरी पोजीशंस हैं, क्योंकि इस वक्त जो चढ़ता हुआ चांद है वो आपकी अपोजिशन में आ रहा है, 6ठे 7वें 8वें घर से गुजरेगा। यानी कि लोग, उनके इमोशंस, उनकी बातें आप पर इफ़ेक्ट कर रही होंगी। आपको बहुत ज़्यादा मिलना पड़ेगा, सोशलाइज करना पड़ेगा। और उसके अलावा आपका जो ये हफ्ता है टोटल, इसमें थोड़ी सेल्फ केयर की ज़रूरत है और रिफ्लेक्शन की ज़रूरत है। रिफ्लेक्शन अपने ऊपर और अपने फैसलों के ऊपर ज़रूरत है। और उसके बाद आपको इस हफ्ते आप बहुत सारी कंप्लेंट्स आपको सुननी चाहिए, शिकायत सुननी चाहिए, घर वालों की भी, बाहर वालों की। अपना जो लिसनिंग है ना, उसको, अपने सुनने वाली जो आपकी हिस्सा है उसको एक्टिव कर लीजिए एंड स्टार्ट लिसनिंग टू पीपल। और उसके बाद एक और बड़ी अहम चीज़ है इस हफ्ते हमारे एरीज़ दोस्तों के लिए कि आपके राज बहुत जो है ना वो खुद ब खुद खुलते चले जाएंगे। जैसे लोग आप पर आके ट्रस्ट करेंगे, दिल ओपन देयर हार्ट टू यू, अपने दिल की बात आपसे करेंगे। और इसमें होगा कि आपका जैसे ट्रस्ट दोस्तियों पर, इंसानों पर बढ़ सकता है। और आपने एक और इस हफ्ते जैसे कोशिश करनी है कि आप ओवर स्पेंड ना करें। यानी कि अगर आप सेल्फ केयर कर रहे हैं या आप कुछ डील्स बाय कर रहे हैं तो आप ऐसी डील्स बाय कर सकते हैं, आप ऐसी चीज़ों पे पैसा स्पेंड कर सकते हैं जिसकी कि आपको ज़रूरत ना हो और सोचे समझे बगैर, जो बाद में आगे जाके आपके लिए कॉम्प्लिकेशंस का बाइस हो। सो आपने थोड़ा सा चीज़ों को। और हाँ, इस हफ्ते की एक अहम बात यह है कि जैसे होता है ना, बाज़ दफ़ा इंसान ग्राउंड रियलिटीज़ सामने आती हैं, तो इस हफ्ते ऐसे लगता है कि जैसे आपके सामने कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ आएंगी आपके सामने जैसे ज़िंदगी अचानक जो है उसकी कुछ ऐसी माजी से बातें जो आपको लगेगा, जिससे आप अपना लिमिटिंग बिहेवियर, अपनी जो आपने खुद अपने लिए रुकावटें पैदा की हैं उन पर आप देख सकेंगे, उनको स्टडी कर सकेंगे, परसेप्शन चेंज हो सकती है, मेरे कहने का मकसद है। तो इसलिए जो सेल्फ केयर और रिफ्लेक्शन, सोचना माजी के हवाले से, चीज़ों के बारे में, अपने बारे में मत भूलिएगा। इस हफ्ते की आपकी जो है
पॉजिटिव एनर्जी वो बेहतरीन सोशल लाइफ है। हो सकता है, ज़ाहिर है ईद का मौका, आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। तो अदरवाइज़ भी आपका 3 ऑफ कप्स है, आपकी पॉजिटिव एनर्जी जो कह रहा है कि बेहतरीन सोशल लाइफ होती है। और इसके अलावा इसमें जैसे होता है ना कि आपको ऐसे लोग मिलते हैं, माजी के ऐसे फ्रेंड्स मिलेंगे जो आपस में शादी कर चुके हैं, या माजी के दोस्त ऐसे मिलेंगे जो मतलब लोग, उनके रिलेशनशिप, इस तरह की चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगी। और ये आपकी पॉजिटिव एनर्जी है। लेकिन यहाँ पर आपने एक बात का ध्यान रखना है कि आप अपने आप को काम एंड क्वाइट रखना है। आपकी नेगेटिव एनर्जी में ऐसे लगता है कि जैसे आपको ज़बरदस्ती कोई फैसला करने के लिए मजबूर किया जा सकता है, उससे बचने की कोशिश कीजिएगा। और उसके अलावा नेगेटिव एनर्जी में जबरी फैसले के अलावा एक तरफा मोहब्बत भी है, इससे भी आप बचने की कोशिश कीजिएगा। लोग आपकी ज़िंदगी को गैर मुतवाज़न करने की कोशिश करेंगे। आपकी जो है लव के हवाले से ये हफ्ता बहुत ज़बरदस्त है। लव एंड सोशल लाइफ, ये दोनों आपस में किसी तरह से कनेक्टेड हैं। आपके जो इस हफ्ते की एजुकेशन है उसके हवाले से आपने आपके एजुकेशन और फाइनेंसेस के हवाले से आपने अपने आप को, जैसे होता है ना कि रिफ्रेश का बटन प्रेस करें, चीज़ों को रिफ्रेश करें, नए सिरे से देखें, नए सिरे से उनको ताज़ा करें। और रिफ्रेश जो होता है ना टोटल, ये आपका इस हफ्ते का जो मून मैसेज है वो कह रहा है कि आपको थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी में रूहानियत ऐड करने की ज़रूरत है। कहीं पर रूहानियत जो है उसमें कमी वाक़या हो रही है, या आपको यूनिवर्सल मैसेजेस मिल रहे हैं। अपने हार्ट को, अपने माइंड को, अपने सोल को ओपन करें ताकि आपकी जो ये रूहानियत है उसके यूनिवर्सल या डिवाइन मैसेजेस आपको मिल सके। आपका जो लकी चार्म है उसमें चूँकि जो एनर्जी आपको कैरी करनी है वो शुक्र गुजारी की है, कि आप शुक्र करें, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, और जो चीज़ें आपको मिली हुई हैं वो आप उन पे शुक्र करें, काउंट योर ब्लेसिंग्स। तो उसके लिए आपको एक ब्लू कलर का जो फ्लावर होता है, ब्लू कलर का फ्लावर, कोई भी फूल हो लेकिन ब्लू कलर का हो, दैट विल बी योर लकी चार्म। आपका जो मैसेज है, डिवाइन मैसेज, वो कह रहा है दरवाज़ा कभी भी बंद नहीं होता। ये तो खटखटाने वाले भूल जाते हैं। जो अगर आप चाहते हैं अपने रब से रब्ता करना, या रब से कोई हाजत है, तो चंद आंसू हथेली पे रख कर उसके हुजूर हाजिर हो जाएं, और फिर मौज़ात के मुंतज़र रहिएगा। वही बात जो यहाँ पर भी थी कि अपने आप को आप जो है दुआ के लिए स्पिरिचुअलिटी की तरफ अपने आप को थोड़ा सा माइल कीजिए। मूव करते हैं टॉरस की तरफ, और उससे पहले हमारे एरीज दोस्त यहाँ से लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे टॉरस दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 25 जून से 2 जुलाई तक का, ये ऐसा हफ्ता है कि जिसमें आप बहुत कुछ सीखने जा रहे हैं। वीक ऑफ लर्निंग, लोगों के बारे में जानेंगे, वीक ऑफ लर्निंग, जो भी चीज़ है, गाड़ी चलाना सीखना, लोगों के रवैयों को सीखना, बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि आपका वो जो अंदर का स्टूडेंट है ना वो इस वक्त एक्टिवेट है। और जो कुछ भी आप इस हफ्ते सीखने जा रहे हैं उससे आपकी ज़िंदगी की फ़्लो बेहतर होगी। और इस हफ्ते बेसिक चीज़ प्रॉस्पेरिटी एनर्जी है। हमारे टॉरस दोस्तों के लिए प्रॉस्पेरिटी एनर्जी जो है वो बहुत एक्टिव है। उसके लिए थोड़ा सा फेंग शुई यूज़ कर सकते हैं, इस एनर्जी को अट्रैक्ट कर सकते हैं। फेंग शुई यूज़ कीजिए, गोल्डन कैंडल्स जला लीजिए, क्रिस्टल्स जो होते हैं, सिट्रीन जैसे, या कोई गोल्ड कॉइन, तो अगर आप फेंग शुई के हवाले से जानते हैं तो उस प्रॉस्पेरिटी एनर्जी को आप अट्रैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपने इस हफ्ते ऐसा लगता है कि जैसे हमारे टॉरस दोस्त जो है ना वो कोई ख़ानदान के असूल तोड़ने जा रहे हैं, फैमिली रूल्स नहीं होते, बगावत करने जा रहे हैं, पुरानी सीधा और ऐसी रिवायात जिनको आपने बहुत अरसे से आपके दिल में था कि ये ऐसा है तो ऐसा क्यों है। कुछ रिवायतें होती हैं ना, क्योंकि हमारे टॉरस दोस्त रिवायत पसंद है, लेकिन इस हफ्ते आप कुछ ऐसी चीज़ों से खुद को और अपने ख़ानदान को आज़ाद करेंगे कि जैसे लोग क्या कहेंगे, लोग जो कहते हैं सो कहते रहेंगे, वो जो चीज़ है ना उसको इस हफ्ते आप ब्रेक कर रहे हैं। और ये ऐसा नहीं कि कोई अचानक आप एकदम आपके अंदर कोई बागी जा गया, नो, बहुत अरसे से जो चीज़ें आपको इरिटेट कर रही थी, आप सोच रहे थे कि ऐसा है तो क्यों है वो। और उसके बाद आपको कुछ धोखेबाज लोग मिल सकते हैं, जो डबल फेस्ड लोग मिल सकते हैं। और ये आपके घर के इर्द गिर्द, अपने घर का सिक्योरिटी सिस्टम जो है उसको बहुत स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि ऐसे कुछ लोग हैं जो कि आपके घर के इर्द गिर्द हैं और आपको उनसे बच के रहना चाहिए। दूसरा, अपने गाड़ी बहुत एहतियात से, कुछ अचानक जैसे हो सकता है गाड़ी एहतियात स्पीड स्लो कर लें,
آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ جو ہفتے کے شروع کے 2 دن ہیں وہ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں، اور اس میں جیسے ہوتا ہے نا کہ 2 دن امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں، ان 2 امپورٹنٹ دنوں میں آپ جو ہیں وہ جیسے ہوتا ہے نا کہ بہت ساری ایسی چیزوں سے جان چھڑا لیں گے جو آپ کو بہت عرصے سے بادر کر رہی تھی، بہت عرصے سے بادر کر رہی تھی، اور جو لوگ ہیں آپ کے ارد گرد وہ لوگ یو ول فائنڈ لو ایوری ویئر ویئر یو گو. آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے دوست آپ کو ڈبل کراس کر سکتے ہیں. ڈبل کراس کرنے والے لوگ اور کوئی نہایت ہی ناکارہ اور ایسا انسان جو آپ کے لیے آگے جا کے بوجھ بن سکے وہ آپ کی زندگی میں آپ کے کندھوں پر سوار ہونے کی کوشش کرے گا. آپ کو جھوٹی شخصیات سے بچنے کی کوشش کرنی. آپ کی جو لو وائب ہے اس میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے کی لو وائب میں بہت پازیٹیوٹی ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ زنجیریں توڑ کر، یا وہی بات جو بھی میں نے یہاں بھی آپ کو کہی تھی وہی بات یہاں بھی نظر آ رہی ہے کہ آپ کوئی بوسیدہ چیزوں سے جان چھڑا سکیں گے. آپ کے جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس کے حوالے سے آپ کو جو ہے عروج دکھائی دیتا ہے، کاروباری عروج. اور آپ کی جو کیونکہ لرننگ ویک ہے تو آپ بہت ایزیلی لرن کر سکتے ہیں وہ چیزیں، وہ کلیے جو بہت عرصے سے آپ کو سمجھ نہیں آ رہے تھے وہ بڑی آسانی سے آپ کو اس ہفتے سمجھ آتے نظر آتے ہیں. آپ کا مون میسج کہہ رہا ہے کہ اپنے لیے ٹائم نکالیں، ٹیک ٹائم فار یور سیلف، میڈیٹیٹ کریں، اپنے ساتھ کچھ وقت اکیلے اور تنہائی میں گزاریے. آپ کا اس ہفتے کا لاکی چارم جو انرجی آپ کو کیری کرنی ہے وہ ایبنڈنس کی ہے، فراوانی کی ہے. سو اس کے لیے اگر آپ کچھ انگوروں کا گچھے کی ایک انگوروں کا گچھا آج کل پتہ نہیں ہے سیزن، یعنی اگر نیچرل مل جائیں تو بیسٹ ہے، لیکن اگر آپ کو ویسے کہیں سے کوئی چابی یا کی ویسے بھی آپ کو ساتھ رکھنی چاہیے، کیونکہ پراسپیرٹی انرجی جو ہے یہ ہمارے ٹورس دوستوں کے لیے کچھ عرصے کے لیے ہے. کچھ عرصے تک آپ کو یہ انرجی جو پراسپیرٹی کی ہے اس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ چارمز یا لاکی چارمز آپ کو رکھنے چاہیے. سو گولڈن انگوروں کا گچھا کوئی اس کا ڈیکوریشن پیس لے لیجیے، یا میں تو کی رنگ لیتی ہوں. تو آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ دل کی باتیں تو کسی بہت اپنے سے کی جاتی ہیں، تو آپ کے رب سے زیادہ قریب تو کوئی نہیں ہے. اپنے رب کے قریب ہوں، دل میں جو گلے شکوے شکایتیں شکر شکوہ جو بھی ہے وہ اپنے رب سے بیان کیجئے، اور پھر آپ کو وہ گرنے نہیں دے گا، سہارا دے گا، اور اگر آپ گرے ہوئے ہیں تو وہ آپ کو اٹھنے میں مدد کرے گا. اب موو کرتے ہیں جیمنائی کی طرف، اور اس سے پہلے ہمارے ٹورس دوست چاہت سے میں لائک سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجئے. ہمارے جو جیمنائی دوست ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ امپورٹنٹ اس حوالے سے ہے کیونکہ آپ کا جو رولر ہے مرکری اس نے گھر بدلا ہے، اور آپ گھر بدلا ہے اور آپ کا سولر ایئر بھی شروع ہو گیا. آپ کا سولر ایئر شروع ہو گیا اور آپ کا رولر آپ کے 2nd ہاؤس کینسر میں آ گیا، وہاں پر سن پہلے سے موجود. سو یہ جو ہے نا آپ کے لیے وقت یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ اگر آپ کوئی، کیونکہ آپ کے آگے جو 10th ہاؤس ہے وہاں پر اس ہفتے نیپچون بھی ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، نیپچون ریٹروگریڈ ہے وہاں پر، اور جو سیٹرن ہے وہ پہلے سے ریٹروگریڈ ہے. سو اب آپ کو جو بھی فیصلے کرنے ہیں فائنانسز کے حوالے سے، کریئر کے حوالے سے، ان پر آپ نے تھوڑی سی جو ہے توجہ دینی ہے. اس کے بعد آپ کی چھٹی حصہ آپ کو بہت زیادہ جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو وارننگ، آپ کو اپنی چھٹی حصے وارننگز مل رہی ہے کہ کچھ غلط ہونے جا رہا ہے، یہ غلط نہ ہو جائے، وہ غلط نہ ہو جائے، یوں نہ ہو جائے، وہ یوں نہ ہو جائے. تو یہ چیز آپ اس پہ غور کریں. اور اس کے بعد دوسری ایک اور چیز یہ کہ آپ نے بولنے سے پہلے سوچنا ہے کہ آپ کسی کو ناراض تو نہیں کر رہے، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کی باتوں سے اس ہفتے کچھ لوگ ناراض ہو جائیں، کچھ لوگ ہو سکتا ہے اوور سینسٹیو ہوں اور اوور سینسٹیوٹی کا مظاہرہ کر رہے ہوں. اس کو دیکھ لیجیے گا. اور اس کے بعد آپ نے جو ہے نا کمیونیکیشن میں دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو آپ نے سوچ کر بول رہے ہیں، دوسرا کچھ لوگ بلا وجہ کی گاسپس آپ کے ارد گرد پھیلا رہے ہیں، اور جیسے ہوتا ہے نا کہ یو ہیو لائرز، جھوٹے لوگ بہت زیادہ آپ کے ارد گرد نظر آتے ہیں. ایک ریالٹی چیک ذرا کر لیجیے گا، ریالٹی چیک کر لیجیے گا. اور خاص طور پر آپ کی جو جہاں بھی آپ کام کرتے ہیں یا جو بھی ہائر اپس ہیں، یا اگر آپ ہاؤس وائف ہیں یا اگر آپ گھر میں رہتے ہیں، تو جو یہاں پر کچھ لوگ جو اتھارٹی، جن کے پاس اتنی سی اتھارٹی بھی ہے، وہ لوگ بھی آپس میں جھگڑتے نظر آتے ہیں. اس کی آپ نے کیئر کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی چھٹی حص پر غور کرنا ہے، اپنے خوابوں پر غور کرنا ہے، اور آپ نے
بہت زیادہ فائنانسز کے حوالے سے محتاط رہنا ہے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کا جو ہے نا جیسے ایک دم نیا سورج طلوع ہوتا ہے زندگی میں, ہو سکتا ہے آپ کوئی نیا کام, کوئی نئی اپرچونٹی آپ کو ملے. آپ نے ٹرسٹ کسی پر نہیں کرنا, یہ یہاں پر بھی ہے کہ ڈونٹ ٹرسٹ اینڈ فالو یور ہارٹ, کیونکہ کوئی بہت بڑی جیسے ہوتی ہے نا آپ کے لیے اپرچونٹی وہ آ رہی ہے, اور اپرچونٹی ایسی ہے کہ آپ ایک دم جیسے سورج طلوع ہوتا ہے اس طرح کی کوئی پازیٹیوٹی آپ کے یہاں پر نظر آ رہی ہے. آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو بلا وجہ کی جیسے اس ہفتے ایسے لوگ ملیں گے جو بلا وجہ ناراض ہو جائیں, بلا وجہ تانے بازی شروع کر دیں, اور بہتان یعنی بہتان, تانا بازی اور مخالفت, بلا وجہ کی مخالفت فور نو ریزن. اور ایسے لوگ بھی ہیں جو دوسروں کو آپ کے ارد گرد نیگیٹو انرجی میں کچھ ایسے لوگ آپ کو ملیں گے جو آپ کو ذہنی غلام بنا کے یا آپ کے ذہن پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کی جو ہیلتھ ہے اس کے حوالے سے یو ہیو ٹو بی کیئرفل ود ہیڈ ایک, سر درد کا ایک مسئلہ ہو سکتا ہے, اور سر درد کے علاوہ جیسے آپ کو گلے کا اور سر کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اس کے بعد آپ کے جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں آپ نے اپنے جیسے ہوتا ہے نا غصے پر قابو رکھنا ہے اور فوری فیصلہ نہیں کرنا کوئی بھی. اور جیسے ہوتا ہے کہ آپ کو آگے بڑھنے سے پہلے اپنی پچھلی جیسے ساری جو ہے نا فائلیں ان کو کلوز کر کے پھر آپ نے آگے بڑھنا ہے, اور تھوڑا سا آن لائن یا ڈیجیٹل کام کرنا بہتر رہے گا. آپ کا مون میسج اس ہفتے کا, مون آپ کے جو ہے وہ آپ کے چوتھے سے پانچویں چھٹے گھر سے گزرتے ہوئے آپ کو میسج دے رہا ہے کہ آپ کوئی ایکشن لیں, سستی چھوڑ دیں, ٹیک سم ایکشن اینڈ دس از ٹائم ٹو ٹیک سم گڈ ایکشن. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم ہے, جو انرجی آپ کو کیری کرنی ہے وہ یلو فلاور ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں اس میں ایسے لگتا ہے کہ یو نیڈ مور ریزیلینس. تو ریزیلینس کے لیے یلو فلاور, عملتاس کے جو ٹپیکل عملتاس کی جو ایک ٹہنی ہوتی ہے وہ آپ کا لاکی چارم ہے اس ہفتے کا. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کو اس ہفتے آپ کی ڈیوائن ڈیوٹی یہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے ٹھنڈے ہوا کا جھونکا بنے, یا جیسے ٹھنڈے ہوا کا جھونکا ہوتا ہے, تھوڑی دیر کے لیے آتا ہے لیکن بڑا ریلیف دیتا ہے. جو لوگ غم زدہ ہیں ان کو گلے لگانے کی کوشش کیجیے, لوگوں کا دکھ بانٹنا آپ کی اس ہفتے کی ڈیوائن ڈیوٹی ہے. اب موو کرتے ہیں کینسر کی طرف, اور اس سے پہلے ہمارے جیمنائی دوست ہمیں یاد سے لائک سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو کینسر دوست ہیں ان کے لیے ایک تو سب آپ کا ہیپی برتھ ڈے ویک چل رہا ہے, آپ کا نیا سولر ایئر شروع ہو رہا ہے. جن بھی دوستوں کی اس ہفتے سالگرہ ہے ان سب کو سالگرہ مبارک, اور یہ دعا کہ یہ والا 16 ایئر ہے یہ آپ کے من کی مراد پوری کرے, آپ کے دل کی سب سے بڑی خواہش اس ہفتے پوری ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو عید مبارک. یہ جو ہفتہ چل رہا ہے یہاں پر مرکری آپ کے اپنے گھر میں آ جائے گا, سن پہلے گھر میں موجود ہے اور اس کے بعد مرکری بھی آ جائے گا یہاں پر, اور دوسرے گھر میں مارس اور وینس بہت قریب ہیں ایک دوسرے کے, اور 9ویں گھر میں نیپچون ریٹروگریڈ ہو رہا ہے. یہ جو سارا سینیریو ہے یہ اس میں آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو چیزوں کو جیسے ہوتا ہے آپ ہائر لیول پہ لے کے جا سکتے ہیں, آپ چیزوں کو بہتر بنا سکتے ہیں, ہائر لیول پہ لے جا سکتے ہیں. آپ کی جو فریکوینسی ہے وہ بہت اسٹرانگ اور پازیٹیو ہے, اور آپ جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ یہ وہ ٹائم ہے کہ آپ اپنے پورے سال کے لیے اپنی جو انرجی ہے, اپنی ایئر ہے آپ کے ارد گرد, اس کو آپ کلین کر سکتے ہیں, پازیٹیو انرجی کریٹ کر سکتے ہیں. ونڈ چائمز لگا لیجئے, یا کینڈلز لگا لیجئے, یا ایسی چیزیں جن سے کہ انرجی کلین ہو جاتی ہے. فور 1 ایئر آپ اپنی جیسے ہوتا ہے نا اپنی انرجی کو کلین کر سکتے ہیں. اس ہفتے کوئک منی ہے, ایسے لگتا ہے فوراً پیسہ کہیں نہ کہیں سے اچانک پیسہ آپ کو مل سکتا ہے. اور جیسے اس ہفتے جو چیز آپ نے اوائڈ کرنی ہے وہ ماضی ہے, نوسٹالجیا ہے, ماضی کے بارے میں سوچنا, ماضی کی غلطیوں کے بارے میں سوچنا, اور خاص طور پہ آپ کو یادوں کا ایشو ہوگا, یاد تھوڑی سی فلاں کی یاد, فلاں کی فلاں بات, فلاں بھولے بسرے لوگ, یاداشت, بازگشت ماضی کی, اس سے آپ نے بچنا ہے. اور آپ نے
ड्राइविंग से बहुत मोहतात होना है, क्योंकि अचानक चोट लगने का भी सिलसिला है. सो बी वेरी केयरफुल कि आप रैश नहीं आपने होना, ख़ास तौर पे अगर आप ड्राइव कर रहे हैं व्हेन यू आर आउटसाइड होम, और अगर आप घर में भी हैं तो भी आप थोड़ा सा केयरफुल रहिए. उसके बाद ऐसे लगता है कि जैसे आपके कुछ कज़न दोस्त आपके साथ होता है ना, स्पिल द टी, और एंड यू विल एंजॉय एंड गॉसिप एज यू टॉकिंग टू योर फ्रेंड्स एंड टॉकिंग अबाउट ऑल सॉर्ट्स ऑफ गुड थिंग्स. आपका जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि जैसे खुशियाँ नहीं होती हैं, घरेलू खुशियाँ, शादी ब्याह मंगनी, वैसे भी ईद है, सो इस तरह की आपकी है. और इस हफ्ते जो आपके लिए जो चीज़ आपको खुशी देगी वो गार्डनिंग है, फूल है. गर्मी बहुत है लेकिन बहरहाल उस गर्मी में आप जो हैं आप इंजॉय कर सकते हैं फूल उगाना. और आज़ादी आपकी पॉजिटिव एनर्जी है इस हफ्ते की, आज़ादी, फ्रीडम. अब ये आपको पता है आपकी ज़िंदगी का जो भी महाज है वहाँ पर आज़ादी एंड फ्रीडम इज़ योर पॉजिटिव एनर्जी. योर जो नेगेटिव एनर्जी है उसका उसमें ऐसे लगता है कि जैसे जैसे लोग जो है वो आपको अहम चीज़ों से दूर करने की कोशिश करेंगे. और अगर इस हफ्ते आप सफ़र कर रहे हैं, कोई भी ट्रैवल कर रहे हैं, छोटा या बड़ा, आपने केयरफुल रहना. जितने भी सफ़र के मसाइल होते हैं वो आपको आ सकते हैं. आप घर से निकलें, फ़ाइल घर भूल जाएं, फिर आपको यानी कि आपका सफ़र दुगना तिगना हो सकता है, कहीं ट्रैफिक जैम में फंस गए. सो आपने इसमें ये आपकी नेगेटिव एनर्जी है. दूसरा, आपने जो है मर्जी के खिलाफ फैसला, उस पर स्टैंड आपको लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे फैसले हैं जो जानबूझ के आपकी मर्जी के खिलाफ किए जा सकते हैं. आपको अपनी हेल्थ के हवाले से अपने स्टमक का ख्याल रखना होगा, हेल्थ के हवाले से स्टमक का ख्याल रखना है, और लव के हवाले से आर्ग्यूमेंटेशंस का, क्योंकि आर्गुमेंटेशन और एक दूसरे से नाराज़गी या बहस मुबाहसा. उसके बाद आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है, फाइनेंसेस और एजुकेशन में ऐसे लगता है कि जैसे आपको जैसे आप होता है ना, आपको कम्युनिकेशन की ज़रूरत है, बातचीत, ब्रेनस्टॉर्मिंग, ग्रुप स्टडी, उससे काफ़ी ज़्यादा आपके मसले हल हो सकते हैं. आपका मून, आपका सोलर, जो आपका ये सोलर कह रही हूँ, जो आपका प्लानिटरी रूलर है वो इस हफ्ते आपके तीसरे, चौथे, पाँचवें घर से गुजरेगा, यानी कि अभी आपके बहुत करीब है. वहाँ से आपको मैसेज दे रहा है कि कोई भी चीज़ पत्थर की लकीर नहीं होती. अगर कुछ बदलना चाहते हैं तो बदलने का इरादा करें, हालात आपकी मदद करेंगे. आपका जो लकी चार्म है, जो एनर्जी आपको इस हफ्ते कैरी करनी है, दैट इज़ समथिंग ग्रीन पत्तों का एक बंच. अपने कमरे में, अपने बेडरूम में, अपने ऑफिस टेबल पर, कहीं भी सब्ज़ पत्तों का एक बंच रखें. सब्ज़ पत्तों का बंच जो है वो इस एनर्जी को आपकी तरफ अट्रैक्ट करेगा. सो दैट इज़ योर लकी चार्म. आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है आपकी जो डिवाइन ड्यूटी है इस हफ्ते की, वो लोगों से नरमी से बात करना है और उनकी बात सुनना है, और उनकी बात इतनी नरमी से सुने कि वो आपसे बात करना पसंद करें. टॉक टू पीपल एंड टॉक टू पीपल अबाउट देयर प्रॉब्लम्स, अबाउट देयर सॉल्यूशंस. लोगों को मदद करना, आपकी लोगों की बात सुनना, उनकी मदद करना, सही मशवरा देना, ये आपकी डिवाइन ड्यूटी है. मूव करते हैं लियो की तरफ, और उससे पहले हमारे कैंसर दोस्त याद से मैं लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए. हमारे जो लियो दोस्त हैं उनके लिए जो ये टाइम है, ये जो हफ्ते दिन गुजर रहे हैं, ये 25 से ख़ास तौर पे 2 जुलाई सन आपके करीब आ रहा है, क्योंकि इसने अब आपके घर में ट्रांजिट होना है. आपके घर में पहले ही वीनस और मार्स बैठे हुए हैं. सो आप हाइपर एक्टिव भी हो सकते हैं, और आप खुद को जैसे होता है ना कि आप खुद को एग्जॉस्ट कर सकते हैं. और जैसे होता है ना, इस हफ्ते आप चूँकि आप बहुत एक्टिव हैं, हाइपर एक्टिव हैं, हर जगह नज़र आ रहे हैं, और मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा, तो हो सकता है लोग बिला वजह आप को इन्वॉल्व करने की कोशिश करें, आपको जैसे इन्वॉल्व करें, अपने मसलों में इन्वॉल्व करें, अपनी बहस में, अपने झगड़ों में आपको इन्वॉल्व करने की कोशिश करें. इससे आपने बचना है. अपने काम मुकम्मल करें इस एनर्जी को जो आपकी है, और उसके बाद ज़्यादा आराम करें. आपको आराम की ज़्यादा ज़रूरत है. अगर आप 8 घंटे सोते हैं तो आप 10 घंटे सोएं, बिकॉज आपके असाब जो हैं वो उनको ज़्यादा रिलैक्स होने की ज़रूरत है. और आप सनबर्न हो सकता है, बाहर निकलते वक्त बहुत केयर कीजिए, क्योंकि जो सनबर्न और सन
सन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो आपको हो सकती हैं, बी वेरी केयरफुल। और उसके बाद आपका जैसे होता है ना कि बिजली की तेज़ी से आपके काम हो सकते हैं। ज़्यादा फोकस करें कि जो रुके हुए काम हैं, जो नाराज़ दोस्त हैं या जो मसले मसाइल हैं, उनको ठीक करने की कोशिश कीजिए। और उसके बाद सेल्फ केयर, थोड़ा सा जैसे मैंने कहा ना कि आपको सोने की ज़्यादा ज़रूरत है, आराम ज़्यादा करें, उसके साथ थोड़ी सी केयर भी करें। और जितनी भी आपकी मशीनरी है, मशीनें हैं, गाड़ी है, कंप्यूटर है, फ़ोन है, जितने भी आपके गैजेट्स हैं, मशीनें, इलेक्ट्रॉनिक्स, उनका थोड़ा सा उनके साथ केयरफुल रहिएगा। और इस हफ्ते एक और अगर आप काम करें, जैसे ब्रीदिंग एक्सरसाइज होती है, सांस की एक्सरसाइजेज होती हैं, उसको करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप एग्जॉस्ट हैं, सन से अफेक्ट हो रहे हैं, आपको समहाउ और दी अदर ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज सूट करती हैं। और आपको थोड़ा सा अपने जो मनी है या जो एसेट्स हैं या जो आपकी इंपॉर्टेंट वैल्यूबल चीज़ें हैं, उनकी भी एहतियात करने की आपको इस हफ्ते ज़रूरत है। बी केयरफुल विद योर मनी एंड विद योर एसेट्स। और उसके बाद अगर आपने किसी के पास रखाने हैं तो किसी ऐसे बंदे के पास रखाइए जो जिसको आप पर यकीन हो, आपको जिस पर यकीन हो। यानी कि लोगों पर सिर्फ इस हफ्ते आपने बात करते हुए ट्रस्ट वर्दी लोगों की केयर करनी है, क्योंकि कुछ फ्लेकी पीपल हैं जो इर्द गिर्द आपके दिखाई देते हैं। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि आपको जैसे इत्मीनान है, शादी है, मंगनी है, रिश्ता है, रिश्तों में अगर कोई प्रॉब्लम थी तो वो होगी, दूर होगी, ग्रोथ में, तरक्की में आपके फ्लो नज़र आती है। और उसके बाद आपका जैसे होता है ना कि यू एक्सपेक्ट द बेस्ट, दैट इज़ योर पॉजिटिव एनर्जी। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है इस हफ्ते की वो कह रही है कि वही बात अभी मैंने कहा था कि सफ़र में केयरफुल रहिएगा। तो अब आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो कह रही है अहम कागजात गुम सकते हैं, और इसमें केयर कीजिएगा और चोरी कीजिएगा, क्योंकि चोरी के अहम कागजात या वैल्यूबल चोरी की बार बार इंडिकेशन आ रही है। बी केयरफुल अबाउट दैट। फिर आपकी जो है आपके फाइनेंसेस और आपकी हेल्थ के हवाले से आपको ओवर इंडल्जेंस से बचना है, ज़्यादा पीना, ज़्यादा खाना, आप ओवर ईटिंग ऑब्सेशन, ईटिंग डिसऑर्डर, ड्रिंकिंग डिसऑर्डर, यानी ओवर, तो ये जो आपको अवॉइड करना है, बैलेंस डाइट रखनी है, वरना आपको आपकी हेल्थ हैज़र्ड हो सकता है। आपकी जो इस हफ्ते की जो आपकी लव वाइब है उसमें एक्सपेक्ट द बेस्ट। आपकी जो लव वाइब है वो कुछ ऐसे कह रही है कि आप एक्सपेक्ट द बेस्ट, बस अपने गुस्से पर आपने काबू रखना है। आपकी जो है फाइनेंसेस और एजुकेशन, उसमें आपकी तरक्की सिर्फ उस सूरत मुमकिन है अगर आप अपने आप को गलत फैसलों से बचा सके। कोई अहम और बड़ा गलत फैसला आप कर सकते हैं, सो आपके अरूज और तरक्की के लिए ज़रूरी है कि आप खुद को गलत फैसलों से जितना बचा सकते हैं उतना बचाने की कोशिश कीजिए। मून मैसेज, क्योंकि इस हफ्ते चांद जो है वो आपके दूसरे, तीसरे, चौथे घर से गुजरेगा, तो उसमें कह रहे हैं कि अपने आप को आप जितना वक्त अपने प्यारों के साथ गुजार सकते हैं गुजारें, क्योंकि इसकी आपको ज़रूरत है। आपका जो लकी चार्म, जो एनर्जी आपको कैरी करनी है इस हफ्ते अपने साथ, वो मोर पंख है। मोर का रियल या आर्टिफिशियल रियल बेहतर रहता है। कैरी पीकॉक फैदर विद यू, दैट इज़ योर लकी चार्म, जो कि आपके लिए वो एनर्जी अट्रैक्ट करेगा जिसकी आपको ज़रूरत है। आपका जो डिवाइन मैसेज है वो कह रहा है कि अपने रिश्तों की हिफाजत करनी है। डिवाइन ड्यूटी इस हफ्ते आपकी ये है कि जो भी रिश्ता, चाहे वो दिल का है, एहसास का है, खून का है, इस की आपने हिफाजत करनी है। और ज़रूरी नहीं है कि आप एक दूसरे से मोहब्बत करें, इतना काफ़ी है कि एक दूसरे के दुश्मन ना हो। अपनी दुश्मनियाँ तर्क करें, और मोहब्बत ना सही तो दुश्मनी भी नहीं। रिश्तों को बचाकर हिफाजत से रखिए। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन वर्गो की तरफ। और उससे पहले हमारे लियो दोस्त, आज से में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे वर्गो दोस्तों के लिए
जो 25 से 2 तारीख का हफ्ता है ये इम्पोर्टेंट इसलिए है कि आपका रूलर मरकरी घर बदल रहा है और आ जाएगा आपके 11वें घर में, आपके 11वें घर में आ जाएगा जहां सन पहले से मौजूद है। 11वें घर में मरकरी का आना जो है ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि 11वां घर नेटवर्किंग का होता है। नेटवर्किंग के जितने भी मसले मसाइल हैं उन पर फोकस कीजिएगा। 2.5 हफ्ते मरकरी ने यहाँ रहना है तो कम्युनिकेशन का प्लैनेट है, आपका रूलर है, 11वें घर में है, लिहाजा नेटवर्किंग इश्यूज जो हैं वो आपके लिए अहम रहेंगे। और अगर आप डिजिटल से या मीडिया से किसी तरह से आपका ताल्लुक है तो आप समझ लीजिए कि आपको बहुत बड़ा अहम काम कर सकते हैं। मसलन फॉर एग्जांपल अगर आप जो भी आप अपलोड करेंगे, सिंबॉलिकली बता रही हूँ, उस पर आपको यूजुअल से ज़्यादा लाइकिंग मिलेगी। उसके बाद एक एक्सेप्टेंस की एनर्जी है कि लोग आपको, आपकी बातों को, आपके आर्ग्यूमेंट्स को एक्सेप्ट करेंगे। और जो आपने केयर करनी है इस हफ्ते, क्योंकि ऐसे लगता है कि जैसे जो भी मसले सफ़र से रिलेटेड होते हैं, ट्रैवल से रिलेटेड होते हैं, वो आपको पेश आ सकते हैं। बी केयरफुल ऑन दैट। और उसके बाद आपके पुराने दोस्त ज़िंदगी में रीसर्फेस होते हैं, नज़र आते हैं, और यानी कि अजीब, जैसे किसी बड़ी डिफरेंट सेटिंग में, किसी और मुल्क में, किसी और लैंड में, किसी और जगह अचानक जैसे कोई पुराने दोस्त आपके सामने आ जाते हैं। और उसके बाद ये जो हफ्ता है, ये हफ्ता जैसे होता है ना छठी हिस्स के बहुत तेज होने का, अचानक आंखों के आगे विजन आ गया, अचानक कोई आपको, क्योंकि यूनिवर्स आपके साथ इस हफ्ते कनेक्टेड है वन वे और अनदर, और आपको अचानक से छठी हिस्स, यूनिवर्सल मैसेजेस, जैसे हम वो कहते हैं ना फोरकास्ट या प्रिडिक्शंस, अचानक आपको खुद हो सकती हैं। अब आपके ड्रीम सच्चे हो सकते हैं, लिहाजा अपनी एक जर्नल रखिए, उसको नोट करिए। और ये जो यूनिवर्सल मैसेजेस, ड्रीम्स या जो भी चीज़ें आपके साथ रूहानी हवाले से होंगी, ये आपके परसेप्शन को चेंज कर सकती हैं हर चीज़ के बारे में, आपकी लाइफ के किसी इम्पोर्टेंट उसके हवाले से। और अपने जितने भी रिश्ते हैं, आपके जितने भी इम्पोर्टेंट रिश्ते हैं, चाहे वो उनका ताल्लुक आपकी ज़िंदगी के किसी भी महाज से है, लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट ताल्लुक है उसको एक रियलिटी चेक दीजिए, एक टेस्ट लेकर देखिए कि ये दुश्मनी का लेवल क्या है, ज़र्फ़ का लेवल क्या है, मोहब्बत का लेवल क्या है। ये एक रियलिटी चेक चाहिए इस हफ्ते आपको, जैसे कहते हैं अपने रिश्तों में। आपकी जो इस हफ्ते की पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है आपको अपने, आपकी ज़िंदगी जो है वो इस वक्त जैसे कहते हैं कि फैलाव में आ सकती है। उसमें आपको जैसे जो आप अपने आइडियलिज्म को अचीव कर सकते हैं, आपके जहन में जैसे आइडियल्स होते हैं वो आपको मिल सकते हैं, आपके सामने आके खड़े हो सकते हैं। आपको जैसे होता है जैसे बंदिशें हैं या रुकावटें हैं वो दूर होती नज़र आती हैं आपकी पॉजिटिव एनर्जी में। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि कोई लोग ऐसे हैं, बदकिरदार लोग हैं, जो शक का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे और आपको जैसे शक का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे और आपके कामों में ताख़ीर डालने की कोशिश करेंगे। इस हफ्ते की आपकी जो लव वाइब है वो कह रही है कि जल्दबाजी से गुरेज करें, कोई फ़ैसला जल्दी ना करें। आपकी जो हेल्थ है उसमें यह है कि आपको थोड़ा सा मल्टीविटामिन्स की ज़रूरत है। हो सकता है कि आपको गिरावट या सुस्ती महसूस हो, और उसके अलावा अपनी आई इन्फेक्शन की केयर कीजिएगा और साथ साथ अपनी स्किन की भी केयर कीजिएगा। आपका जो इस हफ्ते का एजुकेशन और फाइनेंसेस के हवाले से ये है कि आपको चीज़ों को पेंडिंग करना है, रिव्यू करना है, क्योंकि मरकरी आपके अपने घर में है। शायद इस वजह से आपको फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से ये इंडिकेट किया जा रहा है कि अगले 2 से 2.5 हफ्ते रीचेक करें, हर चीज़ को एनालाइज करें, दोबारा देखिए। और खाते में आपका 16 जो है ईयर भी शुरू होने वाला है, 2 महीने बाद आपका अपना सन भी आपके करीब है, लिहाजा अपनी पिछले 1 साल की या 10 महीनों की जो प्रोग्रेस है उसको देखने की, जांचने की, चेक करने की कोशिश कीजिए। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है, क्योंकि चांद ने इस हफ्ते आपके घर से में हफ्ते जब शुरू होगा तो सन उस वक्त प्रॉबेबली वर्गो में होगा।
تو اس میں آپ کو میسج آ رہا ہے کہ دنیا کو اپنا اصل چہرہ دکھائیں, شو دا ورلڈ ہو یو آر اینڈ واٹ یو آر. ڈرنے کی, پیچھے ہٹنے کی اور کسی سے متاثر ہونے کی, امپریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی چارم ہے, جو انرجی آپ کو کیری کرنی ہے, وہ ایک چابی ہے, گولڈن کلر کی چابی اپنے کی رنگ میں رکھی. اور ویسے بھی چابی جو ہے, یہ کی جو ہے, یہ ایک ایسا لاکی چارم ہے, ایسا سمبل ہے جو ہمارے ورگو دوستوں کو سوٹ کرتا ہے. آپ کی جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہے ہیں زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے, کبھی لے کر کبھی دے کر آزمایا جاتا ہے, بس کہیں صبر اور کہیں شکر کی آزمائش ہے, لیکن ہر حال میں شکر شکوے سے بہتر ہے. یعنی کہ آپ کو اس ہفتے شکر گزاری کا مظاہرہ کرنا, جو بھی چیزیں آپ کو ملیں, حالات ملیں, لوگ ملیں, آپ نے کاؤنٹ یور بلیسنگ ٹائپ آپ کی اس ہفتے کا ڈیوائن میسج ہے. موو کرتے ہیں لیبرا کی طرف, اور اس سے پہلے ہمارے ورگو دوست یاد سے ہمیں لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجیے. ہمارے جو لیبرا دوست ہیں ان کے لیے اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ ہائی لیول آف جیسے ہوتا ہے آپ کی, جیسے اسپرچولی آپ بہت ایکٹیو اس ہفتے نظر آتے ہیں. اچانک آپ کسی کو یاد کرتے ہیں اور اس کا فون آ جاتا ہے, آپ کسی سے بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ آ جاتا ہے, یا ایسے ہوتا ہے نا سم ٹائمز کہ ہم جو چاہ رہے ہوتے ہیں, جو سوچتے ہیں وہ سامنے ہو جاتا ہے. ایسا لگتا ہے اس ہفتے آپ کو بار بار یہ ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی چھٹی حص, اپنے جو آپ کے ہیں ایشوز, چھٹی حص کے چھٹی اس کا جواب مل سکتا ہے, خوابوں میں مل سکتا ہے. یعنی اسپرچولی آپ بہت ایکٹیو ہیں. آپ نے اس ہفتے کی اطاعت کرنی ہے کہ دوستوں میں یا گھر میں یا پولیٹیکل بحث شروع ہو گئی یا ریلیجن پر بحث شروع ہو گئی, آپ نے بحث سے, ان ڈیبیٹ سے آپ نے بچنا ہے. اس کے بعد آپ کو تھوڑا مزید فلیکسیبل ہونے کی ضرورت ہے. آپ کا رویہ لیبرا لوگوں کا فلیکسیبل ہوتا ہے, لیکن اس ہفتے آپ کو تھوڑا سا فلیکسیبل زیادہ ہونے کی ضرورت ہے. فرینڈز اینڈ فیملی کے حوالے سے بہت سارے لوگ اس ہفتے آپ کو ملیں گے, آپ کو ملاقات ہوگی بہت سارے لوگوں سے, ون وے اور انادر. عید کا موقع بھی ہے, لیکن آپ نے کیئرفل رہنا ہے کہ آپ کو ہیلتھ انفیکشن نہ کیئر کر لیں. یہ ذرا خیال کیجیے گا, SOPs کا خیال کیجیے گا, کیونکہ لگتا ہے ایسے کہ جیسے لوگوں سے ملتے وقت آپ کسی کی کوئی انفیکشن کیچ کر سکتے ہیں. اور آپ کو اپنے جو ارد گرد کی ہوا ہے, ایئر ہے, اپنے لیونگ سپیس کی, جہاں آپ رہتے ہیں یا جہاں آپ سوتے ہیں, اس جگہ کی آپ کو اپنی ایئر کلین کرنے کی ضرورت ہے. بیکاز جو بھی ارد گرد ہو رہا ہے, جو ایئر ہے جہاں آپ سوتے ہیں, یا تو وہاں پہ کچھ ایسا مسئلہ ہے جو آپ کی ہیلتھ کو افیکٹ کر سکتا ہے. آپ نے, جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ تھوڑا فلیکسیبل ہونے کی ضرورت ہے, تو دوسری ایک بات یہ کہ فلیکسیبل ہونے کے ساتھ ساتھ آپ نے ذہن میں ایک اور چیز کو رکھنا ہے کہ جو بھی مسئلہ زندگی کا ہے, جو بھی ایشوز ہے, وہ آپ نے بجائے اس کے جھگڑے کے, مذاکرہ, کیونکہ جھگڑا ویسے بھی پسند نہیں کرتے, تو آپ کو چاہیے مذاکرات کی ٹیبل. آپ نے ڈسکس کر کے ایشوز کے نتائج نکالنے ہیں, اور ڈسکشن از فار بیٹر دین ڈسکشن. کہیں بہتر ہے بجائے اس کی ڈیبیٹ سے بچنا ہے, لیکن مذاکرات آپ نے ضروری کرنے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ماضی کی غلطیاں دوبارہ آپ دہرا سکتے ہیں اس ہفتے. بی کیئرفل. اگر آپ کو جہاں بھی لگے کہ آپ ماضی کی کوئی غلطی دہرانے لگے ہیں, تو اس کو ایک دفعہ چیک دے دیجیے گا. آپ کی جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی بہت اہم خیال, کوئی بہت اہم آئیڈیا آ سکتا ہے آپ کی زندگی میں, جیسے تازگی ہے, نیا پن ہے, پازیٹیوٹی ہے, کریٹیوٹی ہے, اور جیسے زندگی رقص کر رہی ہے, مسکرا رہی ہے آپ کے ارد گرد. آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے اس میں ایسا لگتا ہے کہ آپ کے ارد گرد کاغذی دعوے, کوئی بری خبر, اور تھوڑا سا آپ کو محسوس ہوگا کہ لوگوں کے کال اور فیل میں بہت زیادہ تضاد ہے. آپ کی جو اس ہفتے کی ہیلتھ وائب ہے, اس میں زیادہ میٹھا اور چکنائی کھانے سے گریز کیجیے گا, کیونکہ اس سے آپ کی ہیلتھ خراب ہو سکتی ہے. نیگلیجنٹ نہیں ہونا اپنے ہیلتھ کی طرف سے, کیونکہ آپ کی ہیلتھ, آپ کی اسٹرالوجی میں بھی نظر آیا تھا کہ آپ کو اپنی ہیلتھ پر فوکس کرنا ہے. آپ کی جو لو وائب ہے وہ, اس میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کچھ نیا سیکھیں گے, لو وائب میں کچھ نیا سیکھنے جا رہے ہیں. اس کے بعد جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے, فائنانسز اور ایجوکیشن کے حوالے سے یو نیڈ, جیسے ہوتا ہے نا, یو نیڈ ٹو ریسرچ
کہ اور لوگ کیا کر رہے ہیں, اور آپ نے اپنا ای میل ان باکس ان کو چیک کرنا ہے. کوئی بہت امپورٹنٹ میسج ہے جو آپ کے لیے ہو سکتا ہے کوئی پازیٹیو چینج آپ کی زندگی میں لا سکے. اس ہفتے چاند نے آپ کے گھر سے گزرنا ہے, آپ کے 12ویں گھر سے ہوتا ہوا آپ کے دوسرے گھر میں جائے گا. تو یہاں پر میسج آپ کے لیے یہ ہے کہ اس ٹائم اپنے اندر کی جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے, نیگیٹیو سوچیں ہیں, ان کو اندر سے ریلیز کرنے کی کوشش کیجیے. جو انرجی آپ نے اپنے ساتھ کیری کرنی ہے, یا جو آپ کو لاکی چارم آپ کا ہے, اس میں ایک گرین کلر کا ایک کرسٹل, یو نیڈ اے راؤنڈ گرین بال کرسٹل آپ کا لاکی چارم ہوگا. آپ کی جو اس ہفتے کی ڈیوائن ڈیوٹی یا ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اگر جو آپ کے رب کی رضا ہے, یا جو یونیورسل آپ کا ڈیوٹی ہے یا کام ہے, وہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے آپ کو وہ کسی کی زبان سے, کسی بات سے, کسی آواز سے ملے گا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب کوئی آپ کو ایڈوائس دے, تانا مارے, مذاق اڑائے, کوئی الزام لگائے آپ پر, حادثاتی طور پر کوئی کسی کے منہ سے ایسی بات نکل سکتی ہے جس نے خود اس نے نفرت انگیزی میں کی ہوگی, لیکن آپ کے لیے وہ ایک بہت بڑا میسج ہوگا. آپ کیا سن رہے ہیں, آپ کیا سن رہے ہیں, آپ کیا دیکھ رہے ہیں, اس میں آپ کے لیے کیا میسج ہے, یہ تلاش کرنا اس ہفتے آپ کی ڈیوائن ڈیوٹی ہے. کیونکہ یاد رکھیے دنیا میں کوئی چیز اچانک نہیں ہوتی ہے, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سٹوری ضرور ہوتی ہے. موو کرتے ہیں اسکارپیو کی طرف, اور اس سے پہلے ہمارے لبرا دوست ہمیں یاد سے لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر کر لیجئے. ہمارے جو اسکارپیو دوست ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ ایسا ہے جس میں جو ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کو فیل ہوگا کہ تھوڑا سا نا جیسے کندھوں سے بوجھ دور ہو رہا ہے, جیسے پرابلمز دور ہو رہی ہیں. اب ہلکا پھلکا سا, آپ کو خود بھی پتہ نہیں چلے گا کہ آپ ایسا کیوں محسوس کریں, لیکن آپ ہلکا پھلکا سا محسوس کریں گے. اور اس ہفتے ایک چیز سے آپ نے بہت کیئرفل رہنا ہے کہ لوگ بلا وجہ آپ کے قریب ہو کر بات کرنے کی کوشش کریں گے, سیلفی لینے کی کوشش کریں گے, مطلب قریب ہونے کی آپ کی کوشش کریں گے. آپ نے اس چیز کو اوائڈ کرنا ہے, کافی زیادہ اوائڈ کیجیے گا اس چیز کو, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے کی لی گئی تصویریں یا کوئی بات جیسے کوئی اس کا غلط استعمال ہو, یا آپ کسی کوئی انفیکشن آپ کیری کر لیں, کسی کی کوئی بیماری کیری کر لیں. سو آپ نے تھوڑا سا اپنا ڈسٹینس لوگوں کے ساتھ مینٹین کرنا ہے. اس کے بعد ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس ہفتے کچھ اچانک تبدیلیاں آ سکتی ہیں, خاص طور پر اگر آپ کریئر میں کام کر رہے ہیں تو اچانک تبدیلیاں آ سکتی ہیں. اور یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت اسٹرانگ ہے. میجر ایونٹس لگتے ہیں, کوئی بہت اہم ایونٹ, ویسے بھی عید ہے, بہت بڑا ایونٹ ہے, لیکن اس میں کوئی اور بہت امپورٹنٹ ایونٹ ہو سکتا ہے. ایسے جیسے ری آرگنائزیشن ٹائپ, آپ چیزوں کو ری ارینج کریں, ری آرگنائز کریں, اور نہیں کچھ تو پردے بدلنا شروع کر دیں. یعنی کہ جو بھی آپ کی زندگی کا محاذ ہے وہاں پر آپ کچھ ری آرگنائز کرتے نظر آتے ہیں. آپ اس ہفتے ایک اور چیز بھی ہے کہ کوئی عام چیزیں آپ بڑی خاص بنا سکتے ہیں, یا کوئی عام سا انسان کوئی اچانک خاص ہو جائے. دس از واٹ آئی ایم سمبولکلی ٹیلنگ, کہ ایک چیز ہے جو بڑی ناکارہ ہے یا بڑا عام ہے, وہ اچانک بہت اہم ہو جائے, بہت خاص ہو جائے, یا آپ اپنے ہاتھوں سے اسے بہت اہم یا خاص بنا لیں. یہ ہفتہ ایسا ہے جس میں نئی چیزیں ہو رہی ہیں. سارا کو جو بھی میں نے بتایا, آپ نے جس چیز سے کیئرفل رہنا ہے وہ ہے اچانک فیصلہ. آپ نے اچانک فیصلہ نہیں کرنا, خاص طور پر اگر آپ جاب چینج کر رہے ہیں یا کوئی نیا پروجیکٹ لانچ کرنا ہے. آپ نے اس بات سے بہت محتاط رہنا ہے کہ چیزیں اچانک نہ ہوں, اور چیزیں اچانک آپ کی ہو کر آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتی ہیں. اس کے بعد آپ نے جو میلز ہوتے ہیں فیملی کے, فار ایگزامپل جو فادر, آپ کے بڑے, جو بھی آپ کے گھر میں میلز ہیں, ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بچانے کی کوشش کرنی ہے. اور جیسے وہ آرگیومنٹ ہو سکتا ہے, کوشش کریں کہ کوئی آرگیومنٹ اوور نتھنگ ہو جاتا ہے, اور سارے یا باس کے ساتھ یا فادر کے ساتھ میلز کے ساتھ آپ کا جھگڑا ہو سکے, اس کو آپ نے بچانا ہے. اور آپ کے سبلنگس جو ہیں, بہن بھائی, بہت ڈیمانڈنگ لگتے ہیں اس ہفتے, کہ ضرورت سے زیادہ ڈیمانڈنگ ان کی ہے آپ کی طرف. اور چھوٹے جو ہیں, بڑے آپ کے ساتھ آرگیومنٹ کر سکتے ہیں, چھوٹے آپ کو اریٹیٹ کر سکتے ہیں. سو آپ نے جو ٹائم ہے اس کو اسپینڈ کرنا ہے ایسی چیزوں میں جو آپ کو ریلیکس کرتی ہوں, اور اپنا ایگزٹ ڈور جو ہے وہ کھلا رکھنا, بنا کامنٹ کیے آپ گزرنے کی کوشش کریں. آپ کا یہ جو ہفتہ ہے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے لیے ایک خوش خبری کا ہفتہ ہے. یہاں پر تعلیمی کامیابیاں بھی ہو سکتی ہیں, اضافے کا خوش
खुशखबरी का और कोऑपरेशन का हफ्ता है। एनर्जी जो पॉजिटिव एनर्जी है दैट इज़, और उसके अलावा गुड न्यूज़ हो सकती है किसी के पैदा होने की, पैदाइश की, यानी सिंबॉलिकली कुछ पैदाइश की आपके लिए गुड न्यूज़ आ सकती है। आपका जो नेगेटिव एनर्जी है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा हसद है, और आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे कानूनी मामलात उठ खड़े हो सकते हैं जिससे आपको बहुत शदीद गुस्सा आए। आपके हेल्थ के हवाले से आपका जैसे होता है ना, वज़न अचानक बढ़ जाए या अचानक कम हो जाए अनहेल्दी वे में, अगर आपको अपने वज़न में तब्दीली महसूस हो अनहेल्दी अचानक, तो उसको आप चेक कीजिएगा और कुछ थकन का ख्याल रखिएगा। थकन कुछ ज़्यादा आप इस हफ्ते महसूस कर सकते हैं। आपकी जो इस हफ्ते की जो आपकी लव वाइब है, उसमें लव वाइब में आपको यू हैव टू बी वेरी, जैसे हम कहते हैं ना कि यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हेन आउटसाइड आपको बहुत केयरफुल होना है, क्योंकि लव वाइब में ऐसे लगता है कि जैसे कोई झगड़ा या कोई जैसे होता है ना झगड़ा, लड़ाई, चोरी, डाका, इससे आपने केयरफुल रहना है। उसके बाद आपके फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से आपको थोड़ी स्ट्रगल ज़्यादा करनी है, स्ट्रगल की कमी नज़र आती है। आपका जो इस हफ्ते का मून मैसेज है वो ये कह रहा है कि थोड़ा अपना मेडिटेशन में इजाफा कीजिए। चांद जो है जब आपके अपने घर में होगा, वीकेंड पर चांद स्कॉर्पियो में होगा, और कमर दर अकरब जिसे कहते हैं, या मून इन स्कॉर्पियो जो है, ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट इवेंट होता है, महीने में एक दफ़ा आता है। सो ये 2.5 दिन इसने आपके घर में जब गुजारने हैं तो आपने उस टाइम पर मेडिटेशन पर फोकस करना है। आपका जो इस हफ्ते का जो एनर्जी आपको कैरी करनी है, या जो लकी चार्म आपने, ताकि वो एनर्जी आपकी तरफ अट्रैक्ट हो, दैट इज़ रेड रोज़, सुर्ख रंग का गुलाब आप कैरी करें तो आपको एनर्जी जो अट्रैक्ट होगी जो आप चाहते हैं। और आपका जो डिवाइन मैसेज है, आपको मैसेज ये दिया जा रहा है कि दुनिया में हर चीज़ खूबसूरत नहीं होती। दोस्ती, मोहब्बत, इखलाक, आदात, मामलात, हत्ता के फासलों को भी खूबसूरत बना के रखें, यानी चीज़ों में ब्यूटी क्रिएट करें, यानी कि आला ज़र्फ रहें। अब मूव करते हैं सेगिटेरियस की तरफ, और उससे पहले हमारे स्कॉर्पियो दोस्त याद से मैं लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे सेगिटेरियस दोस्तों के लिए ये जो हफ्ता है 25 से 2 जुलाई का, ये हफ्ता हमारे सेगिटेरियस दोस्तों के लिए ऐसा है कि जैसे चीज़ें एकदम फास्ट लेन में आ जाती हैं, आप 5वें गियर में आपकी गाड़ी आ जाती है और आप जो हैं आपके काम तेज़ी से होने लगते हैं। उसके बाद एक और कहते हैं कि ऑपोजिट्स अट्रैक्ट, तो बहुत सारे ऐसे लोग जो आपसे बिल्कुल ऑपोजिट ओपिनियन रखते हैं, आपसे इख्तलाफ रखते हैं, वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और आपके साथ अगर मुज़ाकरात करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, डील करना चाहते हैं, या किसी तरह से आप मसले को हल करना चाहते हैं, तो आपने भी अपने आप को होल्ड बैक नहीं करना, उनका सुनिए, उनकी बात सुनिए, क्योंकि बड़े आम से तरीके से अहम सी खास बात हो जाएगी, यानी कि आपको पता भी नहीं चलेगा, बिल्कुल आम से अंदाज में कोई बहुत अहम बात, कोई अहम फैसला, कोई अहम सिचुएशन आपके आगे आ जाएगी। आपने एक और चीज़ इस हफ्ते आप भूल सकते हैं, भूलने का कोई प्रॉब्लम आपको हो सकता है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट, फॉर एग्जांपल सिंबॉलिकली आपको बता रही हूँ कि आप एयरपोर्ट पहुँचते हैं और आप टिकट घर छोड़ाते हैं। सो इस तरह से आपने डबल चेक हर चीज़ पर आपने इस हफ्ते रखना है। अपनी चेक लिस्ट बना लें, थिंग्स टू डू बना लें, और उनको थोड़ा सा आप फॉलो करें, क्योंकि ऐसे लगता है कि आप किसी बहुत इवेंट पर पहुंचते हैं, अहम इवेंट पर पहुंचते हैं और आप अनप्रिपेयर्ड हैं। आप स्टेज पर आते हैं, आपको स्पीच करनी है और आप स्पीच आपको याद नहीं रहती, आप ब्लैंक हो जाते। सो बी केयरफुल ऑन दैट कि यहाँ पर आप केयरफुल रहें। उसके बाद विरासत के मामलात, कानूनी मामलात इस हफ्ते सर उठाते नज़र आते हैं। आपने अचानक हो सकता है आप किसी की बहुत बड़ी गलती पकड़ लें, फाइनेंशियल जॉइंट अकाउंट्स, फॉर एग्जाम्पल कोई दूसरा आपका अकाउंट हैंडल कर रहा है, तो आप उसकी अचानक बहुत बड़ी कोई गलती पकड़ सकते हैं, और ये जो गलती ना भी पकड़ें तो आप ट्रबल पकड़ सकते हैं। उसके बाद आपने थोड़ा सा अपना हेल्थ रूटीन कोई
ڈیوائز کریں. آپ کی جو ہیلتھ ہے اس حوالے سے آپ کو اپنے کھانے پینے کا, اپنے جو بھی چیزیں ہیں, ایکسرسائز ہے, کھانا پینا, میڈیسن, جو بھی ہے, یو نیڈ اے روٹین, کیونکہ لیک آف روٹین جو ہے ہیلتھ کا, یا بیلنس, لیک آف بیلنس ڈائٹ جو ہے, یہ آپ کو افیکٹ کر رہی ہے ان اے ویری نیگیٹو وے. آپ کا اب جو پازیٹیو انرجی ہے آپ کی, وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے جتنے بھی زیر تعمیر منصوبے تھے یا جو کام انکمپلیٹ تھے, وہ اس ہفتے آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. کمپلیشن از یور پازیٹیو انرجی دس ویک. آپ کی نیگیٹو انرجی ہے کہ آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ بے لالچی لوگوں سے کوئی فائنینشیل لاس آپ فیس کر سکتے ہیں. آپ کا وہی بات جو بھی میں نے یہاں بھی کہی تھی آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے, کہ آپ کا ایٹنگ ڈس آرڈر ہے, جس کی وجہ سے آپ کے جیسے گیسٹرو یا اس طرح کے کوئی اسٹمک کے پرابلم ہو سکتے ہیں. سو بی کیئرفل ود یور ایٹنگ اس میں. اور آپ کی جو ہے لو وائب, اس میں ایسے لگتا ہے کہ آپ جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کے خوف, ان پر آپ قابو پا لیں گے. اگر آپ کو کسی چیز کا فیئر ہے, کوئی چیلنج ہے آپ کی زندگی میں, آپ اس پر قابو پا لیں گے. آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کو جیسے ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ غیر یقینی پن سے نکلنا ہوگا, انسرٹینٹی سے نکلنا ہوگا, اور جو ڈسیشنز ہیں اس میں آپ دیکھیں آپ کہاں ڈیلے کر رہے ہیں, کیونکہ ڈیلے از افیکٹنگ یور ڈسیشنز. آپ کا مون میسج اس ہفتے کا کہہ رہا ہے کہ ہر چیز کی جو چابی ہے نا اس ہفتے, وہ کمیونیکیشنز ہے. اپنے مینز آف کمیونیکیشن کو بالکل ٹھیک اور اسٹرانگ رکھیے گا. دا لکی انرجی دیٹ یو کیری, جو آپ کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آئے گی, دیٹ از اے بٹر فلائی. اور بٹر فلائی شوڈ بی لائک ڈارک رنگ کی تتلی آپ کا لکی چارم ہے. اور آپ کا جو اس ہفتے کا ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ایسا اس ہفتے آپ کی ڈیوائن ڈیوٹی یہ ہے کہ آپ کچھ ایسے کام کریں کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے. اور اگر آپ نقصان سے بچنا چاہتے ہیں تو ایسے فائدے سے بچیں جس میں آپ کا کوئی حق نہ ہو. وہ فائدہ جو آپ کا حق نہیں ہے اس سے بچنے کی کوشش کریں. ہم موو کرتے ہیں کیپریکن کی طرف اور دیکھتے ہیں وہاں کیا ہو رہا ہے. ہمارے جو کیپریکن دوست ہیں ان کے لیے جو یہ ہفتہ ہے 25 سے 2 تاریخ تک کا جو یہ ہفتہ ان کے لیے ہے, اس میں بیسیکلی ان کا جو رولر ہے سیٹرن, وہ ریٹروگریڈ ان کے تیسرے گھر میں ہوا ہے, اور ساتھ ہی وہاں پر اب نیپچون بھی ریٹروگریڈ ہو گیا. یعنی کہ تیسرا گھر جو ہے وہ اہمیت حاصل کر گیا ہے. تیسرا گھر ہوتا ہے سبلنگز کا, آپ کے بیسیکلی کمیونیکیشن کا, آپ کی ٹرانسپورٹیشن کا, آپ کے نیبرز کا, اور آپ کے مینلی یہ رول کرتا ہے آپ کے the way you connect, the way you reach out اس کو. سو اس حوالے سے آپ کو مزید کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. اس کے بعد اب جو یہ جو ہفتہ ہے اس میں جیسے ہوتا ہے نا کہ you need to open up, اپنے دل, اپنے دماغ کے جو بات ہے وہ سننے کی ضرورت ہے. ان معاملات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی آپ کو ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ خود آپ نے ریلیکس ہونا ہے, اپنے آپ کو کام رکھنا ہے. ایکچولی یو وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کو کیا چاہیے, what is it that you want, اور آپ نے اپنے دل سے, اپنے دماغ سے اصل جو ہے وہ آپ کو جاننے کی ضرورت ہے. اس کے بعد آپ نے آلٹرنیٹیوز ڈھونڈنے کی کوشش کرنی ہے, متبادل ڈھونڈنے کی کوشش کرنی ہے. ہر چیز میں متبادل کا ایک جو چیز ہوتی ہے نا, دیٹ از ویری امپورٹنٹ اس ہفتے آپ کے لیے, کہ اگر آپ کو میڈیسن لے رہے ہیں تو آپ کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ کون سی میڈیسن, یعنی پیرالل یا آلٹرنیٹیو میڈیسنس کیا ہوتی ہیں. یعنی جو اسٹپنی آپ کے پاس ہر چیز کی ہونی چاہیے. کسی بہت بڑی فائنینشیل مسٹیک سے بچنے کی ضرورت ہے. کوئی بہت اہم غلط فیصلہ ہو سکتا ہے پیسوں سے ریلیٹڈ, یو کین میک بگ مسٹیکس. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ ہر وقت اپنے آپ کو سیف رکھنے کی کوشش کیجیے. کوشش کریں کہ آپ اپنی سیفٹی اور اپنی سیکیورٹی جو ہے یہ آپ کے لیے امپورٹنٹ رہے. اس کے بعد مرکری آ گیا ہے آپ کے 7ویں گھر میں. 7ویں گھر میں سن بھی موجود ہے. اگلے 2-2.5 ہفتے جو ہیں وہ آپ کے لیے تمام تر ریلیشن شپس جو آپ کی زندگی کی ہیں, آپ کی میرج ہے, آپ کی ریلیشن شپ ہے, جو بھی لیگل ریلیشن شپس ہوتی ہیں وہ آپ کی ان پہ وہ اسپاٹ لائٹ میں رہیں گی. اور آپ نے لوگوں
کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے, سننے کی کوشش کرنی. فوری فیصلہ صادر کرنے کی بجائے آپ نے بٹوین دا لائن سمجھنا ہے کہ آخر اس رویے کا, اس بات کا مطلب کیا ہے. یہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے. اور اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو, جیسے ہوتا ہے نا کہ اپنے آپ کو کسی بائنڈنگ اور اسٹرانگ ڈسیشن سے بچانا ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ ڈیلے کر دیں, بہت سوچ سمجھ کے, یا بڑے عرصے سے کسی چیز پر سوچ رہے ہوں تو ٹھیک ہے, ادروائز اچانک اپنے آپ کو کسی کا باؤنڈ مت کیجیے گا, کسی ڈسیشن کا, کسی فیصلے کا باؤنڈ مت کیجیے گا. آپ کی جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ جو بڑی ذمہ داری سے اپنے سارے کام اس ہفتے مکمل کر سکتے ہیں, تمام تر مخالفتوں کے باوجود. چاہے کوئی پہاڑ بھی آپ کی مخالفت میں کھڑا ہو تو آپ اس کو بھی کامیابی سے عبور کر لیں گے, اور جیسے ہوتا ہے نا کہ آخری مرحلے تک آپ پہنچ جائیں گے. اور آپ نے اپنے آپ کو اپنے, جسے کہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو I see you enjoying your success and your fruit of your hard work. آپ کی جو اس ہفتے کی نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو جیسے ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جو نقصان دہ لوگ آپ کو کراس کریں گے, اور آپ پہ دھوکے کا انکشاف ہوگا کہ آپ کو کون کیسے کیسے دھوکہ دیتا رہا. خود غرض اور بہتان طراز ٹائپ لوگ آپ کی زندگی میں اس ہفتے دکھائی دیتے ہیں. اس کے بعد آپ کی جو ہیلتھ وائب ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ نے جیسے آپ نے تھوڑا سا جو ہوتا ہے نا آپ کا یہ شولڈر اور نیک, اس درد سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا. موچ آ سکتی ہے آپ کو. آپ کی جو اس ہفتے کی لو وائب ہے وہ کہہ رہی ہے کہ کمیونیکیشن بہت اسٹرانگ ہو سکتی ہے. بی ویری کیئرفل واٹ یو کمیونیکیٹ, واٹ یو سے. اینڈ یہ بھی دیکھیے گا کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس پہ یقین رکھتے ہیں. اس کے بعد آپ کے جو فائنانسز ہیں, آپ کے جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس میں آپ نے ایسا لگتا ہے کہ آپ کا رویہ ایسے ہے کہ جیسے آپ کسی ایک ہی چیز کے پیچھے پڑ گئے ہیں, obsessively کوئی ایک ہی کام کر رہے ہیں. آپ کو اپنے آپ کو تھوڑا سا ڈفرینٹ ڈائریکشنز بھی دینی ہے, ڈفرینٹ ڈائریکشنز میں بھی دیکھنا ہے کہ ایک کام کو کس طرح سے obsessive ہو کر آپ نے نہیں کرنا کام, تو آپ ٹھیک رہیں گے. مون میسج آپ کو اس ہفتے, آپ کا مون میسج ہے کہ آپ کی زندگی میں پاورفل اینڈ پازیٹیو چینجز ایکسپیکٹ کریں. ہو سکتا ہے کہ بہت پاورفل اور اسٹرانگ چینج آپ کی زندگی میں آئے. آپ کا جو انرجی آپ نے کیری کرنی ہے اپنے ساتھ, اسٹرانگ انرجی یا لاکی چارم جو انرجی آپ کی طرف اٹریکٹ کرے, دیٹ از اے راؤنڈ سن پکچر. آپ کو چڑھتے چاند کی جو تصویر, چڑھتے ہوئے سورج کی جو ایک یلوئش کلر کی ہوتی ہے, دیٹ از برائٹ گولڈن لے لیں. گولڈن سن از یور لاکی چارم. آپ کا اس ہفتے کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے یاد رکھیے گا کہ ہر کام ایک بیج کی طرح ہوتا ہے. بیج اچھا ہوگا تو فصل بھی اچھی ہوگی. یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ کانٹے بیج رہے ہیں یا پھولوں کا باغ لگا رہے ہیں. آپ کیا کر رہے ہیں, اپنے عمل پر غور کیجیے گا. اپنے اس ہفتے اپنے ہر عمل پر غور کرنا ہے کہ آگے مستقبل میں اس میں سے کانٹے بنیں گے, زہر کے پودے نکلیں گے یا پھول کھلیں گے. سو دس ویک یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. سارا کچھ یہی بتا رہا ہے. موو کرتے ہیں ایکویریس کی طرف اور دیکھتے ہیں وہاں کیا ہو رہا ہے. ہمارے ایکویریس دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 25 جون سے لے کے 2 جولائی تک کا, یہ ہفتہ ان کے لیے کئی طرح سے امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مرکری آپ کے چھٹے گھر میں آ گیا. چھٹے گھر میں سورج پہلے سے موجود ہے. چھٹا گھر اسپاٹ لائٹ میں آ گیا. چھٹا گھر ہوتا ہے ہیلتھ کا, روزمرہ کے روٹین کا اور جاب کا. بیسیکلی یہ 3 چیزیں یہاں پر ہوتی. لہذا اسپاٹ لائٹ ہوگی آپ کی لائٹ ہوگی آپ کی ہیلتھ کے اوپر, آپ کے معاملات کے اوپر. آپ کیا چاہتے ہیں, کیسے چاہتے ہیں, کس طرح کر رہے ہیں, اب جو کر رہے ہیں وہ آپ کیسے کر رہے ہیں اور آپ کو کیسے کرنا چاہیے. اور 7ویں گھر میں وینس اور جو ہیں 7ویں گھر میں وینس اور مارس تھوڑے سے کلوز ہو گئے ہیں, یعنی ابھی ان کا پراپر کنجنکشن نہیں ہے بٹ دے آر کلوز. لہذا 7واں گھر جو ریلیشن شپس کا ہوتا ہے وہاں پہ یہ ان دونوں
दोनों का क्लोज होना बहुत मायने खेज हो सकता है। रिलेशनशिप उसमें जो भी गुड एंड बैड पॉइंट्स हैं ना, वो ऐसे उभर कर सामने आ रहे हैं। क्या गलत है, क्या सही है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, वो चीज़ें ऐसे आपकी आंखों के आगे ऐसे खुल कर सामने आएंगी। उसके बाद आपको जो इस हफ्ते अपनी सेल्फ केयर का रूटीन डेली बेसिस पर करना चाहिए। कहीं पर आपकी एनर्जी एग्जॉस्ट होगी, आप थकन महसूस कर रहे हैं, और अगर आपने अपनी थकन का अभी इलाज ना किया तो आप कॉन्स्टेंटली थकन का शिकार हो जाएंगे, ये आपने देखना है। और उसके बाद आपने जैसे होता है ना कि अचानक और रॉन्ग फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। हो सकता है आपको बहुत मसला हो जाए पैसे स्पेंड करने के हवाले से, पैसों के इस्तेमाल के हवाले से। आप कोशिश कीजिएगा कि ना कर्जा लें और ना इस हफ्ते किसी को कर्जा दें। उसके बाद आपके जिसे ये नहीं होता घरेलू मसाइल, ये थोड़े से एक्टिव हो जाएंगे। आपको घर में टाइम ज़्यादा स्पेंड करना पड़ेगा, या घर में जैसे फैमिली मेम्बर्स होते हैं, अभी इसको देखना है या उसको देखना है, बहुत सारे लोगों की जिम्मेदारी आप पर आ जाएगी। और हमारे क्वेरियस दोस्त जो है ये जिम्मेदारी निभाने में बहुत ज़्यादा हमेशा ही स्ट्रॉन्ग रहते हैं। सो आप जिम्मेदारी जो है वो फुल तरीके से अदा कर सकेंगे। और उसके साथ साथ आपका ये जैसे ऐसे लगता है कि जैसे आपको अगर कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड मसला है, घर बनाने या घर बसाने के हवाले से, तो वो भी इस आपका हल हो जाएगा। ऑल दोज प्रॉब्लम्स दैट आर रिलेटेड टू हाउस एंड घर, वो इस हफ्ते आपका कोई ना कोई पॉजिटिव टर्न जरूर लेंगे। इस हफ्ते की आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है कि बहुत तेजी और तरक्की आपके लिए। जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये है, और ये कि आपको जितने भी कॉल्स होती हैं, लेटर्स होते हैं, जितनी भी कम्युनिकेशंस हैं या ईमेल्स हैं, उनमें आपको होप और पॉजिटिविटी मिलेगी। यानी दिस इज़ अ वीक ऑफ पॉजिटिविटी एंड होप। आपकी पॉजिटिव एनर्जी ये है। आपकी नेगेटिव एनर्जी ये है कि आपके जैसे होता है ना, आपको बहुत केयरफुल रहना है स्कैंडल से। आप पे इल्ज़ाम लगाया जा सकता है, आपका कोई स्कैंडल बनाया जा सकता है, आप पर कोई झूठ बहतान लगाकर आपको फंसाने की कोशिश की जा सकती है, और इसकी जो बुनियाद है वो हसद दिखाई दे रही है। आपके जो हेल्थ इश्यूज़ हैं उसके हवाले से आपको सांस के प्रॉब्लम्स, लंग्स, सांस के प्रॉब्लम्स, और आपने लंग्स और सांस के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सीरियसली लेना है। आपके जो इस हफ्ते का आपका जो लव वाइब है उसमें ऐसे लगता है कि जैसे आपको होता है ना कि कोई बहुत पुराना दोस्त, कोई बहुत पुरानी रिलेशनशिप, या कोई बहुत पुराना ओल्ड फ्लेम कैन रिसर्फेस इन योर लाइफ। फाइनेंसेस और एजुकेशन के हवाले से आपको जैसे होता है ना कि आपका बैलेंस बन गया है, एक बैलेंस आपने बना लिया है, और उस बैलेंस को आप कंटिन्यू करें तो यही बेहतर रहेगा। जो भी आपने इस हफ्ते स्केड्यूल बनाया या बैलेंस बनाया या सोचा, दैट इज़ परफेक्ट। आपका मून मैसेज इस हफ्ते का कह रहा है कि आपका जो मुश्किल साइकिल था या मुश्किल प्रॉब्लम थी वो दूर होने लगी है। इस हफ्ते प्रॉबेबली कोई बहुत बड़ी मसला या कोई मुश्किल या कोई टफ साइकिल आपकी ज़िंदगी से निकल जाएगा। आपको जो लकी एनर्जी इस हफ्ते या लकी चार्म या एनर्जी कैरी करनी चाहिए वो कन्फ्यूजन से बचने की है। तो वो जो है वो एक मून जैसे चांद की वो है, चांद वो एनर्जी आपके लिए अट्रैक्ट करेगा जिसकी इस वक्त आपको ज़रूरत है। आपका जो इस हफ्ते का डिवाइन मैसेज है वो ये कह रहा है कि आपने हफ्ता मायूस नहीं होना, और अगर मायूसी होने लगे तो ये याद रखना कि जो दरवाजे बंद करता है वही खोल भी देता है, और वो वहाँ से मदद करता है जहाँ से गुमान भी नहीं होता, और ऐसे दरवाजे भी खोल देता है जिन पर आपने दस्तक भी नहीं दी होती। तो फिर वो कैसे वो दरवाजे नहीं खोलेगा जिन पर आप मुसलसल दस्तक दे रहे हैं। अपनी दस्तक जारी रखिए, अपनी जो कोशिश है वो जारी रखिए, और मायूस ना हो। दैट इज़ योर डिवाइन मैसेज। अब मूव करते हैं पाइसेस की तरफ, और हमारे क्वेरीज दोस्त याद से में लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर लीजिए। हमारे जो पाइसेस दोस्त हैं उनके लिए ये जो हफ्ता है 25
جون سے لے کر 2 جولائی تک کا جو ہفتہ ہے، یہ ہفتہ ان کے لیے ایک اس حوالے سے بہت اہم ہے کیونکہ سن ان کے 5ویں گھر میں تھا اور اس ہفتے مرکری بھی ریٹروگریڈ ہو کے ان کے 5ویں گھر میں آ گیا. مرکری کا 5ویں گھر میں آنا اور اس میں 5واں گھر جو کہ بنتا ہے کینسر، یہ ہمارے پائسس دوستوں کے لیے بے حد امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ مرکری ہے یہ مالک ہے ان کا 4تھے گھر کا اور 7ویں گھر کا، یعنی جتنے بھی امپورٹنٹ رشتے ہیں ان کا یہ مالک ہے، اور جتنے بھی ریلیشن شپس ہیں جو آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے، فیمیلز جو بھی آپ کی زندگی میں ہے وہ آپ کے لیے امپورٹنٹ، اور جو آپ کے قانونی رشتے ہیں وہ سارے اس ہفتے اسپاٹ لائٹ میں رہیں گے. اس کے بعد جو آپ کی اولاد ہے، آپ کی اولاد سے وابستہ مسائل ہیں، آپ کے رومانس کے حوالے سے ہیں چیزیں، وہ ابھر کر سامنے آئیں گے، گڈ اینڈ بیڈ. تو یہ جو آپ کے لیے یہ والا جو ٹرانزٹ ہے مرکری کا، یہ بے حد امپورٹنٹ ہے. ون آف امپورٹنٹ ٹرانزٹس جو ہمارے پائسس لوگوں کے لیے ہوتا ہے وہ مرکری کا ٹرانزٹ ہوتا ہے اپنے فیلو واٹر سائن کینسر میں. سو آپ کے لیے 2.5 ہفتے اس نے یہاں رہنا ہے، تقریباً 2.5 ہفتے یہاں رہنا ہے، تو آپ کے لیے 2.5 ہفتے یہ چیز امپورٹنٹ رہے گی. اس کے بعد آپ کے اپنے گھر میں آپ کا اپنا مالک نیپچون وہ بھی ریٹروگریڈ ہو گیا، ساتھ ہی سیٹرن ہے وہ بھی ریٹروگریڈ ہو گیا. لہٰذا آپ کے لیے جو زندگی ہے وہ اگلے چند ماہ کے لیے ایک سمجھ لیجئے کہ 2 دھار کا جیسے سمندر ہوتا ہے نا، کڑوا اور میٹھا پانی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اس طرح سے آپ کی زندگی جو ہے یہ اگلے کچھ دنوں تک ایسے ہی چلے گی کہ اچھا اور برا دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی. خوشی کے ساتھ ساتھ ٹربلز کے ساتھ ساتھ اسٹرگل کا انعام بھی ملے گا. یعنی کہ آپ جو اسٹرگل کرتے ہیں پھر اس کا انعام پاتے ہیں، پھر اسٹرگل کرتے ہیں پھر اس کا انعام پاتے ہیں. اس طرح سے یہ مسائل آپ کے چل رہے ہیں. آپ کو اس ہفتے یادداشت جو ہے نا بھولنا، اس سے آپ نے بہت کیئرفل رہنا ہے کیونکہ آپ نے ساری چیزیں اپنی تھنگس ٹو ڈو لسٹ بنا لیں، اپنا جو چیک لسٹ بنا لیں، کیا کرنا تھا کیا نہیں کیا. یعنی کہ اپنی ایک ڈائری ساتھ کیری کریں کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزیں آپ کے ذہن میں اتنا کچھ اس ہفتے چل رہا ہے کہ آپ بہت کچھ بھول سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کا جو ایک اور امپورٹنٹ چیز لگتی ہے کہ آپ اپ گریڈ کرنے کا پلان کریں گے اور کر بھی سکتے ہیں. فار ایگزامپل اپ گریڈ کرنا اپنے فون کو، گاڑی کو، وہیکل کو، سواری کو، اس کو آپ اپ گریڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے اس ہفتے جیسے ہوتا ہے نا، آپ نے اپنے آپ کو ہیلتھ کے حوالے سے اپنی کیئر کرنی ہے کیونکہ آپ کا جیسے ہوتا ہے نا کہ ہیلتھ میں اوور ایگزرٹ انسان کر لیتا ہے. 24 گھنٹے جاگتا رہنا، سمبولکلی بتا رہی ہوں کہ آپ 24 گھنٹے جاگ رہے ہیں تو پھر آپ کے اعصاب جواب دے جاتے ہیں، یا آپ ایک کام obsessively کوئی کام کرتے چلے جائیں. سو دیٹ از آلسو افیکٹنگ یور ہیلتھ. آپ نے اس چیز پر کیئر کرنی ہے. اور جیسے ہوتا ہے نا آپ نے جیسے لاسٹ ویک تھا، میں نے آپ کو کہا تھا کہ کوئی کچھ بھی کہے آپ نے اپنے لوگوں کا ساتھ دینا ہے. سو آپ نے یہی کام کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو بہت سارے آپ کو اس ہفتے جو ہے چھٹی ہے سچے خواب اور ریالٹیز آپ کو سمجھ میں آئیں گی. جو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو انسان نے اپنے خیالوں میں کریٹ کی ہوتی ہیں، خیالوں میں دیوتا بنائے ہوتے ہیں اور ان کو آپ پوج رہے ہوتے ہیں، تو وہ چیز جو ہے وہ آپ کو ریالٹی چیک اس ہفتے ملے گا کہ جس کو آپ نے دیوتا بنایا تھا ایکچولی وہ کیا تھا، یا دیوتا تھا یا اس سے بھی بڑھ کے کچھ تھا یا پھر کوئی کچھ اور ہی تھا. سو ریالٹی چیک، دیٹ کین بی گڈ، دیٹ کین بی بیڈ. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کو یہ جو ہفتہ ہے نا اس میں آپ کے سارے کنفیوژنس دور ہو سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی کنفیوژن تھا کسی کے بھی بارے میں پازیٹیولی، اگر آپ کو خود پر تھا پتہ نہیں مجھ سے یہ کام ہوگا یا نہیں، تو آپ کو پورا یقین، کانفیڈنس، سیلف اسٹیم آپ کی امپورٹنٹ ہوگی. اور یہ چیز آپ کی پازیٹیو انرجی ہے کہ یو ول بی مور اسٹرانگ، مور کانفیڈنٹ. آپ کی نیگیٹو انرجی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ منزل کو آپ سے اور دور کر دیا جائے گا. آپ کو لگا کہ اب تو ایک قدم پر منزل ہے لیکن اس کو آپ سے جان بوجھ کر بہت زیادہ جیلسی کی وجہ سے، کیونکہ آپ کی تکمیل، آپ کے کاموں کی مکمل ہونا سمبولکلی نہیں ہوتا. آپ نے کھانا پکایا کسی نے نمک زیادہ ڈال دی کہ ایک رائے کو خراب کرنا، دیٹ از یور پازیٹیو، دیٹ از یور نیگیٹو انرجی. آپ کی جو ہیلتھ ہے، ابھی ہم نے ہیلتھ آپ کو یہاں پر بھی بتایا تھا کہ آپ نے ہیلتھ سے کیئرفل رہنا ہے. تو یہاں پر ہے کہ آپ نے جیسے ہوتا ہے نا سر کا پچھلا حصہ، اور جیسے سر کا پچھلا حصہ، پاؤں
اور بلڈ پریشر. یہ 3 چیزوں پر میں پرابلم ہو سکتا ہے, اور اس سارے پرابلم کی وجہ سلیپ ایشوز ہیں, یا خود کو پراپر کیئر یا ہیلتھ وائز اپنے آپ کو ٹھیک نہ کرنا. آپ کی جو لو وائب ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کی لو وائب بہت پازیٹیو ہے, جیسے سیکیور آپ فیل کرتے ہیں. کوئی انسیکیورٹی تھی تو وہ آپ کی زندگی سے چلی جائے گی لو وائب کے حوالے سے. آپ کا جو فائنانسز اور ایجوکیشن ہے اس کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ ایک جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ نے تھوڑا سا انگزائٹی سے بچیں. جو آپ کا دل چاہتا ہے یا جو آپ کا ذہن چاہتا ہے یا جو آپ کو سمجھ آتی ہے وہ آپ کے لیے ٹھیک ہے, آپ کو وہ کنٹینیو کرنا. بلیو ان یور سیلف اینڈ ڈو واٹ یو وانٹ ٹو ڈو اینڈ یو تھنک رائٹ. آپ کا جو اس ہفتے کا مون میسج ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی آپ کی سچویشن ہے, آپ جو بھی کریں اس میں برنگ لو ان یور سچویشن. جو انرجی آپ کو کیری کرنی ہے, جو پازیٹیو انرجی آپ کی اس ہفتے کی, وہ ہے آپ کے لیے جیسے یہ ہوتا ہے نا, جیسے ایک آپ سمجھ لیجئے کہ ایک قلم پین, دیٹ از یور انرجی. اور یہ بھی آپ کو چاہیے بلیک پین اگر آپ کی انرجی آپ ساتھ کیری کرتے ہیں تو دیٹ ول برنگ پازیٹیوٹی ان یور, دیٹ ول اٹریکٹ پازیٹیو تھنکنگ ان یو. بلیک پین از یور لکی چارم فار دس ویک. آپ کا اس ہفتے کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے ہم ایک ایسے زمانے میں داخل ہو چکے ہیں جہاں صرف دولت ہمیں قابل رشک بناتی ہے, ہماری انسانی خصوصیات اور خوبیاں نہیں. آپ کے اندر جو بھی خوبیاں ہیں ان کی ویلیو نہیں ہوتی. سر کو لوگ پوچھتے ہیں, سر کو نہیں سر کے تاج کو پوچھتے. اگر آپ کے اندر بھی یہ رویہ ہے تو آپ کی ڈیوائن ڈیوٹی یہ ہے کہ اپنے اس رویے کو اس ہفتے آپ ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. دوستو یہ تھا اس ہفتے کا حال, اور صحت زندگی تو دوبارہ ملیں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.